توہین نہ کر چرس کو کڑوا کہہ کر مراری، توہین نہ کر چرس کو کڑوا کہہ کر، غم کے ماروں سے پوچھ اس کی مٹھاس کیا ہے. یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہے، ہر ایک موجے بلا کی راہ میں حائل مدینہ. اتنی سی خواہش ہے اس دل کی مراری. کیا ہے بھیا؟ بس اتنی سی خواہش ہے اس دل کی مراری، پہلے وفا پھر نکاح پھر نکیتے نکاح. ارے واہ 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 واہ. جس کو دل دیا وہ پلی چلی گئی، جس کو پیار کیا وہ پیٹی چلی گئی. میرے ضمیر نے گوارا کیا لبا کے میں خود خوشی کروں، سچ میں ہاتھ دیا پچھلی چلی گئی. بارشوں سے کہہ دو کہیں اور جا کے برسے مراری، مراری ان بارشوں سے کہہ دو کہیں اور جا کے برسے، ہماری لیلم کی چپلے ہیں ہم کیا پورا نہ کر دے. میرے ہاتھوں کی لکیروں میں یہ عیب چھپا ہے قریشی، میرے ہاتھوں کی لکیروں میں یہ عیب چھپا ہے قریشی. میں جس شخص کو بھی چھو لوں وہ میرا نہیں رہتا. بڑی بت تو بعد وہ مجھ سے ملے اور پوچھا کہ جیان اب تو کہاں رہتا ہے مراری. بڑی بتوں کے بعد وہ مجھ سے ملے اور پوچھا کہ جیان اب تو کہاں رہتا ہے، میں نے بولا جیان اب سسرال میں رہتا ہے. وہ بے وفا نہ تھا یوں ہی بدنام ہو گیا، وہ بے وفا نہ تھا یوں ہی بدنام ہو گیا. ہزاروں چاہنے والے تھے کس کس سے وفا کرتا. واہ واہ واہ. مجھے چھوڑ کے گئی تھی، میرے پاس صرف 50 روپے تھے، میرے پاس صرف 50، اب میرے پاس 2500 کروڑ ہے. 2500 کروڑ میں کہتا تھا بات ہوتی تھی 300 کروڑ. پہلے دوستی پھر محبت اور پھر بلا وجہ نفرت، بڑی ترتیب سے اس نے میری زندگی. مجھے معلوم ہے کہ تم تھک گئے ہو، مجھے معلوم ہے کہ تم تھک گئے ہو، پر میں کیا کروں میرا راستہ ہی نہیں ہے. فلاں بنت فلاں کی رخصتی تھی، کاشی گجر فلاں بنت فلاں کی رخصتی تھی، فلاں بنت فلاں نے خود خوشی.